करंट जो सूरत हाल है उसके ऊपर एनालिसिस कम था कि क्यों आर्मी आई, कैसे आई और किस वजह से वो पॉलिटिकल पार्टी बन गई है, इसलिए उनके ऊपर क्रिटिसिज्म जो है वो जायज है। एक पॉलिटिकल एनालिसिस है। अगर आप करंट बात करें तो एक तो फैक्चुअली ये बात ठीक नहीं है कि कोई करंटली इस वक्त हम किसी चीज को लाइव उसकी कवरेज की इजाजत नहीं देते। आपकी न्यूज सारी लाइव चली जाती है, आप देखें न्यूज तो हमारी दुबई से जी दुबई से लाइव जा रही है, यहाँ से लाइव आ रही है, उसी वक्त रियल टाइम में उनको ब्रॉडकास्ट किया जाता है। नहीं, लेकिन यहाँ से अगर आप चुके तो ये दुबई बेस्ड, अगर पाकिस्तान के अंदर कोई अगर वाकया हो रहा है उसको हम लाइव कवर नहीं कर सकते। वाकयात की मैं अभी आता हूँ उसी सिचुएशन पे। ये प्रोग्राम भी लाइव नहीं हो रहा? नहीं जी, लाइव नहीं हो रहा, बिल्कुल ठीक है। इसमें कई ऐसी सिचुएशंस हैं, या मैच आप ले लीजिए, क्रिकेट मैच आप ले लीजिए, आप लाइव कवर करना चाहते हैं, आप परमिशन लें, लाइव उसको कवर कर सकते हैं। इस तरह इवेंट टू इवेंट, प्रोग्राम टू प्रोग्राम आप कर सकते हैं, जो कि अगर आपके वहां से लाइव नहीं, आप चाहते हैं सिर्फ क्रिकेट मैच लाइव कवर नहीं, मैं मिसाल मैच लाइव कवर ना किया जाए लेकिन वो आपकी जो खबरें हैं सारी वो लाइव कवर किए जा रही। लेकिन इसमें ये भी कहना कि हर वक्त ये हमारी ये एक टसल चलती रहती है हुकूमत के दरमियान, देखें वो एक होता है लव हेट रिलेशनशिप, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन जो आजादी इस वक्त, ये तो आप मानेंगे, और हर चीज रिलेटिव है। मैं अगर आप कहेंगे जी एब्सोल्यूट और टोटल फ्रीडम होनी चाहिए, वो तो किसी मुल्क में भी नहीं है, वेस्ट हो कोई भी हो। और यहां पे भी जो आजादी आज हमें हासिल है सहाफत को, मैं समझता हूं कि अगर इसको कंपेयर किया जाए पिछले दौर में, उससे बहुत ज्यादा आजादी हासिल है। अगर एब्सोल्यूट नहीं, टोटल नहीं, तो बहुत ज्यादा आजादी। यानी कि आप सही कह रहे हैं कि 2-3 हफ्ते पहले ज्यादा थी, अब कम और ये आप दिखा रहे थे, इसमें एक टेबल दिखा रहे थे। देखिए दुनिया में दो हैं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो हैं जो कि ये मेजर करती हैं कि दुनिया में सहाफत का मयार क्या है। पाकिस्तान को बारहा दिखाया जाता है। एक है प्रेस हाउस, फ्रीडम हाउस, अमेरिकन बेस्ड है। दूसरी है ये रिपोर्टर्स विदाउट फ्रंटियर्स। अब इनमें देखें आपस में भी इनका इख्तलाफ रहता है। अगर आप लेटेस्ट उनकी ले लें तो हालैंड को नंबर 1 दिखाया गया है एक रिपोर्ट में, दूसरी उसी हालैंड को नंबर 6 दिखाया गया है। या स्कैंडिनेविया में कुछ कंट्रीज हैं जिनको दिखाया गया है कि दे आर हेवन फॉर फ्रीडम, लेकिन वहां पे देखें कि वहां पे हुकूमत जो है सब्सिडाइज करती है अखबारात को, जितने भी ब्रॉडकास्टिंग हाउसेज हैं उनको सब्सिडाइज करती है। तो वो भी इंसान चैलेंज कर सकता है कि जब आपको हुकूमत की सब्सिडी मिल रही है तो क्या उसको आप फ्रीडम समझते हैं? नहीं जी। शामी साहब, इन्होंने जिक्र किया कि सहाफती तंजीमों के जो अदाद-ओ-शुमार हैं उनमें भी काफी फर्क है। इसी तरह जो आजादी सहाफत की जदोजहद है, इसमें कारकुन सहाफियों की तंजीमों और जो मालकान की तंजीमें हैं उनके दरमियान भी बाज़ औक़ात कुछ इख्तिलाफ राय नजर आता है। तो मैंने ये सवाल किया था तारिक अजीम साहब से कि मजहर अब्बास साहब जो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सेक्रेटरी जनरल हैं, वो कहते हैं कि अगर पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन जो टीवी चैनल्स के मालकान की तंजीम है, उसने अगर हुकूमत के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात किए और हमें एतमाद में ना लिया और किसी ज़ाब्ता अखलाक पर इत्तफाक राय कर लिया, तो कारकुन सहाफी उसे तस्लीम नहीं करेंगे। इस पर आपका क्या कहना है? नहीं, ये तो बात आपकी दुरुस्त है कि एक थोड़ा बहुत इख्तलाफ तो रहता है, और क्योंकि उसकी वजह ये मुफादात का मामला भी होता है। मालकान को बहुत सारी चीजें और देखनी पड़ती हैं। वर्किंग जर्नलिस्ट जो है उनका सिर्फ एक महदूद एक रोल होता है, और मालकान के उसके जो मुआशी मसाइल हैं, दूसरी चीजें हैं, वो भी देखनी पड़ती हैं। तो ये अपना एक इंटरेस्ट एक मुख्तलिफ है और उनका एम्फेसिस भी मुख्तलिफ होता है। लेकिन इसके बावजूद आप देखें, जहां तक हमारा प्रिंट मीडिया का ताल्लुक है, उसमें हमारे और वर्किंग जर्नलिस्ट के जो बदाब्ता अखलाक है उनमें कोई फर्क नहीं है। अच्छा। और इसी तरीके से मैं नहीं समझता कि यानी प्रिंट मीडिया के जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं उनके यानी उन प्रिंट मीडिया के अलावा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए जो ज़ाब्ता अखलाक तजवीज़ हो रहा है उसमें कोई खास फर्क होगा। इसका तकाजा यह है उनकी गुफ्तगू का कि पीबीए वर्किंग जर्नलिस्ट से पीएफयू जैसे मुशावरत करे, और एपीएनएस का और सीपीएनई का ज़ाब्ता अखलाक भी मौजूद है, उसको भी देखे, तो एक कंसेंसस के साथ एक डॉक्यूमेंट बनाया जाए। और ऐसा डॉक्यूमेंट बनाना मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि ये सिर्फ पाकिस्तान कोई वाहिद मुल्क नहीं है जहां ज़ाब्ता अखलाक को ईजाद किया जा रहा है। आप हमारे हमसाया मुल्क जो भारत है वहां भी ज़ाब्ता अखलाक मौजूद है, बांग्लादेश में भी मौजूद है, नेपाल में भी मौजूद है, तो हम श्रीलंका में भी मौजूद है। हम इन सारे ज़ाब्ता अखलाक को सामने रखकर एक ज़ाब्ता अखलाक बआसानी बना सकते हैं, और ऐसा बना सकते हैं जो सबके लिए काबिल कबूल हो। जी, हमारी गुफ्तगू जारी है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। जाहिद हुसैन साहब, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि ये जो शामी साहब ने कहा कि पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन को चाहिए कि वो कारकुन सहाफियों की तंजीमों के साथ मुशावरत करे, फिर किसी ज़ाब्ता अखलाक पर इत्तफाक राय करे, लेकिन आप ये देखें कि पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन में शामिल जो भी मालकान हैं उन्होंने पहले हुकूमत की यह बात मान ली कि
لائیو نشریات نہیں ہوں گی اور پابندی کو قبول کرنے کے بعد مذاکرات شروع کیے، تو اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ وہ ورکنگ جرنلسٹوں کو اعتماد میں لیں گے؟ اور اگر ان کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا تو کیا ورکنگ جرنلسٹوں کو پی بی اے کے خلاف بھی جلوس نہیں نکالنا چاہیے؟ دیکھیں، اس میں دو الگ الگ مسائل ہیں. ایک تو سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ جو آپ جس کی بات کر رہے ہیں، ایک کوڈ آف ایتھکس الگ چیز ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح سے یہ معاہدہ کیا ہے براڈ کاسٹر ایسوسیشن، وہ الگ بات بن کے آتی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ سب سے بنیادی چیز ہے کہ جب یہ انہوں نے سائن کیا اس کسی بھی جو ہے ایگریمنٹ پہ، تو اس میں ضروری تھا ان کے لیے کہ جو ہے وہ صحافیوں سے بھی اس میں مشورہ کرتے، کیونکہ جب ہم آزادی صحافت کی بات کرتے ہیں تو آزادی صحافت میں جو اسٹرگل ہے وہ سب سے زیادہ جو آگے رہتے ہیں وہ ورکنگ جرنلسٹ ہوتے ہیں. مطلب پاکستان کی تاریخ اس سے بھری پڑی ہوئی ہے، اور اس کا فائدہ جو ہے وہ اونرز کو بھی ہوتا ہے. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ہے جب یقین طور پہ دونوں کے مفاد میں یہ چیز ہوتی ہے کہ آزادی صحافت صرف ایک کے لیے نہیں ہوتی بلکہ دونوں کے لیے ہوتی ہے، لیکن اصل میں یہ ہے کہ اگر آپ ایک اہم ستون کو اس جدوجہد میں یا اس میں جو ہے ایک فریق نہیں بنائیں گے تو آپ اپنے آپ کو خود کمزور کر رہے ہوں گے. اور یہی ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ نے بغیر ایک جو جس طرح سے سرنڈر، میں اس کو سرنڈر کا نام دوں گا، کہ جو جا کے جس طرح سے حکومت سے مذاکرات کر کے انہوں نے تقریباً ان تمام ایک بلینک اس پیپر پہ سائن کر کے آ گئے، جس کے نتیجے میں ایک میں بلکہ اور آگے کی طرف جاتا ہوں کہ وہ اپنی خود آزادی کو انہوں نے سرنڈر کر دیا ایک لحاظ سے. بات یہ ہے اور اس پر میرے سمیت کسی ورکنگ جرنلسٹ نے اپنے مالک کے خلاف کوئی احتجاج نہیں کیا. بالکل صحیح ہے. اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ ایک اور چیز آتی ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کوڈ آف ایتھکس کی، تو کوڈ آف ایتھکس کی ضرورت تو ہر جگہ موجود رہتی ہے، اس کو ساتھ آپ نے اس کو منسلک کیوں کیا ہے؟ اس کی ضرورت تو آپ کو پہلے بھی تھی. یہ وجوہات یہ نہیں ہے کہ آپ کو ترتیب دیں. دنیا میں جیسے شامی صاحب نے صحیح بات کی ہے کہ دنیا کے اکثر ممالک میں، بلکہ جہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں ترقی یافتہ ممالک میں، ایک جو ہے اس قسم کی کوڈ آف ایتھکس موجود ہوتی ہے. لیکن کوڈ آف ایتھکس بناتا کون ہے؟ وہ جرنلسٹ کی اپنی ایسوسیشن خود اس کو بناتی ہے تاکہ وہ اپنے لیے کوئی ایک فریم ورک بنا سکے جہاں پہ وہ اس چیز کو کریں. جیسے ایک مثال ہے برطانیہ کی. برطانیہ میں جو ہے اس قسم کی جو ایسوسیشن موجود ہے وہ جرنلسٹوں کی موجود ہے، وہ بہت ہی پاورفل ایسوسیشن موجود ہے، اور اس میں وہ تمام چیزوں کو دیکھتی ہے کہ کہاں پہ غلط ہے یا صحیح ہے. وہ خود اس کے لحاظ سے جرنلسٹوں کے خلاف کارروائی کرتی ہے اگر کوئی فرض کی ایسی کوئی بات نظر آتی ہے. اور یہ ڈبیٹ تو بہت پہلے سے چلی آ رہی ہے. اصل بات یہ ہے کہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ یقین طور پہ جو براڈ کاسٹر ایسوسیشن ہے اس نے جس طرح سے جو ہے مذاکرات کیے ہیں وہ اپنی خود آزادی کو سلب کروانا ہے، اور اس میں سب سے جو ایک اثر انداز ہوتے ہیں وہ جرنلسٹ ہیں، جیسے آپ لوگ ہیں جرنلسٹ ہیں جو کہ اس میں کام کریں، جنہوں نے ایک حد تک جو ہے اپنے آپ جو ویورز کو جواب دیں. جارا غنی صاحب، ہم ویورز کو جواب دیں نا. ویور یہ سمجھتا ہے کہ آپ کے ساتھ سودے بازی ہم نے کی ہے، انہیں پی بی اے کے جو بڑے بڑے نام ہیں ان کا نہیں پتا ہوتا. تو یہ اب آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ پی بی اے کے ساتھ براہ راست آپ نے بات چیت شروع کر دی، پی بی اے نے ہم سے پوچھا بھی نہیں، تو اگر آپ نے ابھی میر شکیل الرحمان صاحب کا نام لیا تھا، آپ ان کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کر لیں، میں تو ان کے خلاف مظاہرہ کروں گا سڑک پہ آ کے. دیکھیں، سب سے پہلے بات یہ ہے کہ کسی چیز پہ کوئی سائن نہیں کیا گیا. اگر اس میں مذاکرات میں وہ ویوز لینا چاہتے ہیں جرنلسٹ کی، بڑی اچھی بات ہے. ہم نے ان سے ان کو یہ نہیں کہا کہ آپ ان کے جرنلسٹ کے ویوز نہ لیں. میں سمجھتا ہوں بڑی اچھی بات ہوگی کہ یونین سے بھی لے کے ان کے بھی ویوز لے کے پھر جا کے وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے، جو ہماری جوائنٹ کمیٹی بیٹھی ہے جو ابھی اس پہ سائن کرے گی، ابھی کچھ نہیں ہوا، تو جب ہوگا تو اس میں اگر ویوز لے لیے جائیں تو بڑی اچھی بات ہے. لیکن کسی نے کسی چاہتے کیا ہے جی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ دیکھیں دو ہی طریقے ہیں، یا تو سیلف ریگولیشن ہو جو خود آدمی بیٹھ کے بنائے کہ جی یہ ہمارا طریقہ کار ہوگا، اس طریقے سے کوڈ آف ایتھکس کی جیسے زاہد صاحب نے بات کی. یعنی کہ برطانیہ کی بات کر رہے ہیں، وہاں پہ بھی یہی حالات چل رہے تھے کہ کچھ لوگ فالو نہیں کر رہے تھے. تو وہاں پہ اسپیشلی ڈیورنگ میگی تھیچر ڈیز، تو وہاں پہ وہ ڈیوڈ کیلکٹ کی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی جنہوں نے بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ایک کوڈ آف ایتھکس ہونا چاہیے. اس میں ایڈیٹرز نے بیٹھ کے ڈیسائیڈ کیا. تو وہاں پہ بھی جو پریس کمپلینٹ کمیشن ہے وہ خود ہی اپنا ضابطہ اخلاق ہے ان کا، اسی کو امپلیمنٹ کرتے ہیں ایڈیٹرز خود، بلکہ فنڈنگ بھی جو ہے ایڈورٹائزرز اس کو فنڈ کرتے ہیں. تو یہ ایک طریقہ کار ہم بھی چاہتے ہیں پاکستان میں ایسا ہو، جا کے کسی قسم کی کوئی اسٹیچوٹری ریکوائرمنٹ نہ رہے کہ لیجسلیشن کے ذریعے فورس کیا جائے. کوئی پیونیٹیو ایکشن اگر لینا بھی ہے تو خود ایڈیٹرز لیں، خود کمپلینٹ کمیشن لے اس کو لے کے کوڈ آف ایتھکس کے ذریعے. تو یہی ہماری کوشش ہے. امید ہے کہ سب لوگوں کو، ساری پارٹی جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کو ملا کے بنایا جائے گا تاکہ سب لوگ جو ہیں اس کو ایکسپٹ کریں. کیونکہ جو بھی کوئی کوڈ آف ایتھکس ہوتا ہے، کوڈ آف کانڈکٹ ہوتا ہے، اس کو ورکیبل بنانے کے لیے ضروری ہے کہ سارے اسٹیک ہولڈر اس کے ساتھ ایگری کریں، تب وہ ورکیبل بنتا ہے. یہ اب آپ نے اصل بات کی نا، سارے اسٹیک ہولڈر اس کے ساتھ ایگری کریں. تو لیکن ورکنگ جرنلسٹ کو آپ نے نہیں پوچھا. اچھا، اب میں بات کرتا ہوں لاہور میں سینئر صحافی جناب نجم سیٹھی صاحب سے.
जो नवाज शरीफ दौर में